أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دوستوں سب سے پہلے دوستوں آپ کو ہمارے چینل وظیفہ بھائی بہو میں خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں دوستوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ میری آپ سب کے لیے دوستوں یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کی ہر جائز خواہش کو پورا کرے اور آپ کو ہر قسم کی پریشانی مصیبتوں اور بلاؤں سے ہمیشہ کے لیے دوستوں دور رکھے۔ دوستوں اس چینل میں میں آپ کے لیے اسلام میں ایک وظائف اپلوڈ کروں گا، ایسے وظائف جن کے ذریعے آپ اپنے دنیاوی مسائل کو شرعی طور پر حل کر سکیں گے۔ امید کرتا ہوں دوستوں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو بہت ہی پسند آئے گی۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا دوستوں مت بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن پر کلک ضرور کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک دوستوں ڈائریکٹ پہنچ سکے، آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ڈائریکٹ مل سکے۔ دوستوں آج جو عمل جو وظیفہ میں آپ کے لیے وظیفہ بھائی باو چینل کی طرف سے لے کر حاضر ہوا ہوں، وہ وظیفہ وہ عمل یہ ہے کہ ایک تسبیح پڑھیں اور کمال اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ دوستوں قسمت نصیب انشاءاللہ کھل جائیں گے، ایک رات میں دوستوں ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ دوستوں ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے آپ سے ایک گزارش کر دیتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل میں سے کوئی بھی وظیفہ بغیر اجازت لیے پڑھ سکتے ہیں، بغیر اجازت لیے جائز مقصد کے لیے آپ ہر عمل کو کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے دعا کریں تو ویڈیو کے نیچے کامنٹس میں اپنا نام لکھ کر ضرور بھیج دیا کریں۔ دوستوں آج جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کی زندگی میں انشاءاللہ سکون آ جائے گا، دل کی دنیا انشاءاللہ آباد ہو جائے گی، مایوسی پریشانی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ انشاءاللہ اس ایک تسبیح سے آپ کی مشکلیں، آپ کے قرضے، آپ کی پریشانیاں، آپ کے مسائل، زندگی کی تمام ناکامیاں ختم ہو جائیں گی۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی کامیابیوں کی راہ پر گامزن ہو جائے گی۔ ایک تسبیح پڑھنی ہے دوستوں، لیکن یہ تسبیح اس طرح پڑھنی ہے کہ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اظہار ہو، سچے دل اور سچے جذبے اور پکے یقین کے ساتھ آپ نے پڑھنی ہے۔ دوستوں دل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو رکھ کر اس تسبیح کو پڑھنا ہے۔ یہ عمل آپ نے دوستوں روزانہ ایک تسبیح کا کرنا ہے، ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ آج جو عمل جس عمل کا میں آپ کے ساتھ ذکر کرنے جا رہا ہوں دوستوں وہ درود پاک کا عمل ہے۔ عمل آپ نے دوستوں اس طرح کرنا ہے کہ روزانہ زیادہ نہ ہو سکے تو کم از کم ایک تسبیح درود پاک پڑھ لیا پڑھیں، زیادہ پڑھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور دوستوں پڑھیں اس طرح کے درود پاک کے ساتھ کسی نہ کسی ایک احسان کو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ہمارے پر بہت احسان ہے، کسی نہ کسی ایک احسان یا اپنے ذہن میں کوئی پریشانی رکھ کے اس تسبیح کو مکمل کرنا ہے۔ ایک تسبیح دوستوں روزانہ پڑھنی ہے، آپ دیکھیں گے کہ اس عمل کو آپ نے اپنا روزانہ کا معمول بنا لینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کی زندگی سکون سے بھر جائے گی، آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ دوستوں اس کے بعد آپ کو سکون کی نیند آئے گی، آپ کی زندگی میں سکون ہی سکون ہوگا۔ دوستوں اللہ پاک کی ذات کو راضی کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں، ان سے محبت کا اظہار کریں، ان سے دل میں محبت، ان کے لیے اپنے دل میں خاص محبت رکھیں۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہماری محبت ہوگی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہم سے راضی ہوگی، تو اللہ پاک کی ذات بھی ہم سے راضی ہو جائے گی دوستوں۔ اور اللہ پاک کی ذات جب انسان کے ساتھ راضی ہو جاتی ہے، انسان سے راضی ہو جاتی ہے، تو زندگی کی تمام کامیابیاں قدم چومنے لگتی ہیں، تمام پریشانیاں زندگی سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جاتی ہیں۔ دوستوں ایک کوئی نہ کوئی ایک عمل، ایک درود شریف آپ ضرور روزانہ تسبیح میں پڑھا کریں، اور اس کا ترجمہ ایسا درود شریف پڑھیں جس کا آپ کو ترجمہ بھی آتا ہو، ترجمہ بھی آپ کو نے پڑھا ہوا ہو۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ تمام ہی پریشانیاں دوستوں انشاءاللہ بہت ہی جلد ختم ہو جائیں گی۔ آخر میں دوستوں آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہیں، ہماری ویڈیو سے آپ کو کچھ فائدہ ہو رہا ہے، تو ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ویڈیو کے نیچے کامنٹس کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔